أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد للہ رب العالمين الرحمن الرحيم مالک یوم الدین. سب تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے، بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، بدلے کے دن یعنی قیامت کا مالک ہے. ایاک نعبد وایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم. ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں، ہمیں سیدھی اور سچی راہ دکھا. صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ان لوگوں کی راہ جن پر تو نے انعام کیا، ان کی نہیں جن پر غضب کیا گیا، اور نہ گمراہوں کی.